مفلس ہے ان کو تو دولت عطا کر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. روٹی امیر شہر کی کتوں نے چھین لی, روٹی امیر شہر کی کتوں نے چھین لی, فاقہ غریب شہر کے بچوں میں بٹ گیا. روٹی امیر شہر کی کتوں نے چھین لی, فاقہ غریب شہر کے بچوں میں بٹ گیا. چہرہ بتا رہا تھا اسے مارا ہے بھوک نے, چہرہ بتا رہا تھا اسے مارا ہے بھوک نے, حاکم نے یہ کہا کچھ کھا کے مر گیا. ایک اور شعر. ایک ماں ابالتی رہی پتھر تمام رات, ایک ماں ابالتی رہی پتھر تمام رات, بچے فریب کھا کے چٹائی پہ سو, بچے فریب کھا کے چٹائی پہ سو گئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے پیارے دوستو, غربت اور تنگ دستی بہت عجیب چیز ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ امت مسلمہ کو تمام تنگ دستی اور تمام غربت کو دور فرمائے. اسی غربت اور تنگ دستی پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں, آپ سنیں اور دلوں کو سکون محسوس کریں گے انشاءاللہ. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایسی غربت پہ صبر کرنا جس میں عزت محفوظ رہے. غور کریے, ایسی غربت پہ صبر کرنا جس میں عزت محفوظ رہے اس امیری سے بہتر ہے, اس امیری سے بہتر ہے جس میں ذلت و رسوائی ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام امت مسلمہ کی تمام غربت اور تنگ دستی کو دور فرمائے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث پاک کا مفہوم بھی ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دعا اس طرح کیا کرو, ربنا اعطینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اے ہمارے پروردگار, تو ہمیں دنیا میں بھی چین اور سکون عطا فرما اور آخرت میں بھی چین اور سکون عطا فرما. سبحان اللہ. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.